محمد صلوات جزاك الله خدا ان عالم کوئی دن نہ دے سوائے عید شہدا کے اور بچوں کو اسی طرح مزید عزاداری کرنے کی توفیق عنایت فرمائے. اب میں گزارش کرتا ہوں بھاؤ نگر کی تمام انجمن سے کہ وہ فرش اعضا پر تشریف لے آئے اور بارگاہ ولی عہد میں ان کی جدہ کا پرتہ پیش کرے. اور میں تمام مہمان وہاں خان سے گزارش کرتا ہوں, میری مراد ہے جناب عمران صاحب, جناب علی اکبر امین صاحب اور دیگر وہاں خان کے جو باہر سے تشریف لائے ہیں وہ آ جائیں اور وہاں خانے کے فرائض کو انجام دیں. یہ علی بھائی پوچھتا ہے, تمام حضرات سے گزارش ہے کہ ماتم میں شریک ہو جائے.
Thank you.
Chicken,
کہ کلام بعد میں شہزاد محسن عالم کے حوالے سے سنگت میں چھتیس کریں گے اور دیگر فرمان شہر شہزاد السلام کے بعد میں شروع کی جائے گی Thank you.
Thank you.
शाह की लाज
चार साल का फिर है बीबी का और बचाव सुने टिकट सुने उस चार साल जाना पे कौन सा टिकट भाई लेकर बनाते बातें शाम बीबी कहती है Thank you.
شکر کا بہت بہت شکریہ اگر تعداد کسی کرنا ہے ہاتھوں کو جوڑ کر یہ مصیبت پیش کر رہا ہوں. چار سالوں کا گھر میں 18 سال اور سہارا کی قسم کھا کے کیا کہا سما بی بی کہتی سیدھی دارا کی بار بار سیدھی سکی میں بچوں سے
करें अपनी बच्चों को समझे क्या किसी बच्चे की पसंदी के लिए उसके बाहर क्या खरीदना चाहता Thank you.
Thank you.
Yeah.
فرمائش ہے جن لوگوں کی فرمائش پوری نہیں کر سکا ان سے معذرت چاہتا ہوں ان شاء اللہ اس وقت سے موقع دیا کہ میں اپنے باہر دوڑے بازی کی سب سے اہم دعا بار بار ہے ابو الفضل عباس میں کہ مولا اگر آپ کی شخصیت آزادی کے بدلے یہ پشتے داری کے بدلے آنکھوں کے بدلے اگر میں کچھ عطا کرنا چاہتا ہے تو کربلا کی زیارت نصیب فرما غلو اسیر غلبی شیر
सदा रहे जो बाकी है
السلام علیکم یا الحسن المشتبہ السلام علیکم یا ابا عبد اللہ وعلى الله التي هل لك بفناء عليك مني جميع سلام الله رب ما بقيت وقي الليل والنهار ولا جعل الله صلى الله مني لزيادتكم السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام علیکم اولاد مولا السلام علیکم یا غریب الغربا السلام علیکم یا معین وقائد الفقرا السلام علیکم یا مقیت الشیعت والتقا فی یوم الجزائے ورحمت اللہ وبرکاتہ السلام علیکم یا صاحب الرسل والسمان الامان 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 من فتنة الزمان السلام علیکم یا شریک القرآن السلام علیکم یا تفسیر الفرقان السلام علیکم یا امام الانس والجان سیدی اجر اللہ تعالی فرجت و صاحب اللہ تعالی مخرجت و نبورت و جعل من انسارک و آوالک و رحمت اللہ و برکاتہ آپ تمام ادا بہت بزاری شہر کے ایک مرتبہ سورے توحید اور سورے اخلاص کی تلاوت فرما کر اتنا زیادہ ثواب بارگاہ ہے سید کونین جناب فاطمہ زہرا رضی اللہ عنہا کی بارگاہ میں ہدیہ پیش ہے.